اس وقت پاکستان میں سیلاب نے تباہی مچا رکھی ہے۔ پاکستان میں 3 کروڑ سے زائد افراد سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ سیلاب کی تباہی نے جہاں لاکھوں افراد کو بے گھر کیا ہے، وہیں بھوک افلاس اور وبائی امراض نے بھی ڈیرے ڈال لیے ہیں۔ گھروں کے ساتھ مساجد اور تعلیمی ادارے بھی سیلاب کی نظر ہو گئے ہیں۔ ساری جان ڈھائی گئی ہے با اسا پدرے تے بیٹھو سامان سارا باہر پائے رولتا پائے، غریب ہوں اسا لوگ، بڈھڑے ہوں، کماون والے کائن سے باقی سا کو امداد لیو جہیں دی سا کو جہیں بنوا دی۔ اس موجودہ صورتحال کے پیش نظر حضرت پیر سلطان فیاض الحسن قادری کے حکم پر حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کی طرف سے ماہر ڈاکٹرز پر مشتمل میڈیکل ٹیم تشکیل دے دی گئی ہے، جو کہ سیلاب زدہ علاقوں میں اپنی خدمات انجام دے رہی ہے، جو بچوں، بڑوں اور بزرگوں کے مفت چیک اپ، علاج اور مفت ادویات فراہم کر رہی ہے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں خوراک کی قلت کو پورا کرنے کے لیے حضرت پیر سلطان فیاض الحسن قادری صاحب کی اپیل پر اندرون اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے دل کھول کر عطیات دیے، جس میں حضرت سلطان باہو ٹرسٹ UK، ہالینڈ، اٹلی، امریکہ، آسٹریلیا اور حضرت سلطان باہو ٹرسٹ پاکستان نے حصہ لیا۔ لوگوں کی غذائی ضروریات کی اشیاء پیک کر کے ٹرکوں کی مدد سے متاثرہ علاقوں ڈیرہ اسماعیل خان، ڈیرہ غازی خان، راجن پور، جام پور، سوات، سندھ اور بلوچستان کے متاثرہ علاقوں میں سیلاب زدگان کو فراہم کی جا رہی ہیں۔ ابھی مزید متاثرہ علاقوں میں خوراک اور ادویات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کا ساتھ دیجیے اور اس نیکی کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں اور اس قدرتی آفت اور آزمائش کی گھڑی میں اپنے بھائیوں کے دست و بازو بنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ آپ سب کے لیے میسج ہے کہ آپ نے بھی سیلاب زدگان کی جتنی مدد ہو سکے کرنی ہے انشاءاللہ تعالی۔ May I pray for those people who are going to present their loves for these people, these victims of flood, especially our dear brother Nafis from Holland and all his team, Skila, Javed and all his team from UK, Wasim and all his team from UK. So I appreciate all of them. I pray for them. And inshallah, these people will pray for them that inshallah we are not going to stop this work. We'll go on each and every place inshallah. Very soon I'm coming back in DI Khan. And inshallah in DI Khan we are starting Tameer-e-Pakistan housing project inshallah. We'll provide the houses to the people inshallah, and we will push the government. We will pressurize the politicians that these people belong to you. Why you have left them? Why you have gone away from them? So I appreciate central government. I appreciate all provincial governments. They are doing what they have done. The people are seeing, inshallah. And I especially the people from America, people from Australia, people from South Africa, people from Canada, people from European countries, they are coming forward. They are becoming our arms, our hands, our supporters, and I pray for them. May Allah bless them with success, succeed them in the love of Allah and love of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and love of these poor people. خاص کر د پښتانه ورونو دا ما خو ډېر رابطه د پښتنو سره او د پښتانه هم ډېر ښه خلک دي. د پښتو وایي چې دا ژبه نه ده، دا غیرت ده. غیرت پکار ده، ټولو باندې غیرت پکار ده چې یو بل
سره مینه وکړو، یو بل سره معاونت وکړو، یو بل سره سپورټ وکړو. خدای دې تاسو ته ډېر عزتونه ورکړي، خاص کر ګلدین صاحب او تاسو والد صاحب او دا ټول مسلمانانو تاسو ټول دا ډېر غټ سیلاب کتلی ده، مګر تاسو ډېر همت وکړی او تاسو ډېر لوی مقابله د سیلاب وکړی. الحمدللہ خدای دې تاسو باندې خپل رحمتونه نازل کړي. صلی اللہ تعالی علیہ. آئیں حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کے عظیم مشن میں شامل ہو کر تعمیر پاکستان میں اپنا کردار ادا کریں.